Dere altın kozulamakta. Altın! Altın mı? Simon, doğruca Çavdar Obası'na yol aldı. Onu koruyacak tek kişi Ural'dı. Nefesim Ural'ın ensesinde olacak. Hele bir vakti gelsin. Yüklüyüm Doğan'a. Baba oluyorum. Duysunlar. Duysunlar. Bütün can duysun. Baba oluyorum baba. Baba oluyorum baba. Eğitme. Davranın kardeşler. Davranın. Ne oturursun Zula öyle camış gibi. Hayırdır kardeş? Evladım gelir evladım. Ne bakarsınız Zula? Baba oluyorum baba baba. Ya kardeş! Kardeş yeğenimiz dolaşıyor! Kardeşim. Bizim Bamsalt ne vakit hatunlanacak? Günkut, ayağa kalkasın. Yok Günkut, kalkmayasın. Ben seni kaldırırım Günkut. अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अर्तुगरुल गाजी सीजन 3 एपिसोड 27 की। तो चलिए नाजरीन शुरू करते हैं। इस एपिसोड की शुरुआत में आप देखेंगे कि उस्ताद हजरत ओरियान नदीज में अपने सिपाहियों के साथ में सोना निकालने में मुसरफ होते हैं और वहीं ओराल का खास आदमी यानी बातू खान जालियों के पीछे छुकर जासूसी कर रहा होता है। उस्ताद हजरत ओरियान नदी में हाथ डालते हैं और वहाँ से मुट्ठी भर कुछ चीज निकालते हैं। उससे उन्हें सोने के कुछ ज्यादा से जर्रात नजर आते हैं और वो खुशी के मारे तेज आवाज में कहते हैं, अल्लाह का शुक्र है, नदी हम पर मेहरबान है और हमें ज्यादा तादाद में सोना मिल रहा है। और बादो खान ये बात सुन लेता है, कहता है खुद से, ओहो तो ये लोग सोना निकाल रहे हैं। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई अर्तुग भाई से कहते हैं कि सिमोन बचने के लिए भागकर जावेदर कबीले में ओराल की तरफ गया था। जाहिर सी बात है कि इसमें ओराल का पूरा पूरा हाथ है और ओराल ही वो शख्स है जो सिमोन को पनाह दे सकता था, लेकिन ओराल ने उसे मारकर अपने नाम बिल्कुल साफ कर लिया और उसने सारे इल्जाम अपने दबा दिए। अर्तुग भाई कहते हैं, जनाब सरदार, अभी आपको ओराल के मामलों को बिल्कुल भी नहीं छेड़ना चाहिए क्योंकि सरदार जानदार और अलियार सभी उसे बेगुनाह समझते हैं। अगर हमने अभी उनके खिलाफ कोई आवाज उठाई तो इस तरीके से हमारे और जावेदार के रिश्तों में काफी बेचैनी पैदा हो जाएगी और हमारे रिश्ते खराब हो जाएंगे। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, आप सही कह रहे हो अर्तुग भाई, लेकिन सही वक्त आने पर मैं ओराल का सर अपने हाथों से अलग करूंगा। दूसरे जानिब बानो जुजेक दुआंग को अपने पास बिठाकर एक खुशखबरी सुनाने के लिए बेचैन होती है। दुआंग उनके पास आकर बैठता है। बानो जुजेक दुआंग से कहती हैं कि मैं उम्मीद से हूँ। दुआंग ये सुनकर बहुत खुश होता है और बंदर के चेहरे एक छोटे बच्चे की तरह उछलने लगता है और जोर जोर से अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए चिल्लाने लगता है, मैं बाबा बनने वाला हूँ, मैं बाबा बनने वाला हूँ। दूसरी जानिब जावेदार कबीले में सरदार जानदार और ओराल अलियार बैठे होते हैं। सरदार जानदार ओराल से कहते हैं, तुमने उस काफिर का सर उतार कर मेरा सर और इस कबीले का सर फख्र से ऊंचा कर दिया है। ओराल अलियार कहता है, आपने बहुत अच्छा वक्त सुना है भाई, आपकी वजह से हम अर्तुगरुल साहब की अच्छी तरह से मदद करने में कामयाब हुए हैं। जानदार कहता है, अर्तुगरुल बहुत बड़ा जंगजू है, अगर हमने उसे अपने साथ मिला लिया तो हमें बहुत ज्यादा फायदा होगा। दूसरी जानिब तुर्गुत अपने खेमे में बहुत ज्यादा परेशान और मायूस बैठा था। तभी बामसी तुर्गुत के खेमे में आकर उसके पास बैठता है और कहता है, तुर्गुत भाई, आज हमने हाली बहादुर को फतेह किया है, लेकिन तुम यहाँ उदास बैठे हो और ऐसा लग रहा है तुम्हें देखकर जैसे हम हार गए हो। तुर्गुत कहता है, मैंने उन काफिरों के साथ इसलिए इतने दिन गुजारे ताकि मैं सिमोन और ओराल दोनों को बेनकाब कर सकूं, लेकिन उस ओराल ने सारा खेल बिगाड़ दिया।
था। बामसी कहता है ये अच्छा है भाई, हमें एक साथ सभी दुश्मनों को खत्म नहीं करना चाहिए, तुम आराम से रहो, हम ओरल को कभी अच्छे वक्त देखकर मार डालेंगे। तुर्गुत कहता है हाँ भाई तुम ठीक कह रहे हो, हम उसे भी देख लेंगे। इतने में दुआंग खेमे में भागता हुआ और खुशी से पागल होता हुआ दाखिल होता है और उसका हाथ में तलवार होती है। वो दोनों चौंक जाते हैं, पूछते हैं क्या हुआ दुआंग, क्या हुआ? दुआंग कहता है मैं बाबा बनने वाला हूँ भाइयों, मैं बाबा बनने वाला हूँ। ये सुनकर बामसी और तुर्गुत दोनों बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं और तीनों एक दूसरे के गले मिलते हैं। दूसरी जानिब काई कबीले के मरकजी खेमे में दवा का एहतमाम किया जा रहा था। दस्तरखान पर अलग अलग खाने की चीजें लगाई जा रही थी। तभी जानदार साहब अपने परिवार के साथ खेमे में दाखिल होते हैं। हायमा खाला उनका खैर मकदम करती हैं और इस्तकबाल करती हैं। जानदार पूछता है क्या अर्तुल साहब अंदर हैं? हायमा खाला कहती हैं जी हाँ वो अंदर हैं। फिर जानदार अर्तुल भाई के खेमे में दाखिल होता है। अर्तुल भाई उनका इस्तकबाल करते हैं और खुश आमदीद कहते हैं। फिर अर्तुल भाई अपनी तलवार की धार को तेज करने में लगे वो होते हैं। ये देखकर जानदार कहता है आज दिन की जंग की बाद तलवार की धार को तेज करना बहुत जरूरी होता है। अर्तुल भाई कहते हैं तलवार को हमेशा तेज रखना चाहिए जानदार साहब, क्या पता दुश्मन कब कहां से और किस तरह से हमला कर दे। जानदार कहता है आपकी जीत बहुत से लोगों की तवज्जो का बाइस बनेगी, अब आप बहुत ज्यादा खतरे में हैं और इस बात को लेकर काफी और लोग बहुत ज्यादा गुस्से में भी हो सकते हैं और खास तौर पर कायरो साइचर का गवर्नर। मेरे कहने का मतलब है एक अकेला दरख्त आसानी से गिर जाते हैं, काई और जाविदर कबीले को लाजमी एक साथ इकट्ठा होना चाहिए। अर्तुल भाई कहते हैं शुक्रिया जानदार साहब, मैं इस बात से मुस्तैद हूँ कि इत्तिहाद में ताकत होती है। जानदार कहता है अगर इत्तिहाद खून के रिश्तों से बंध जाए तो ये पत्थर की तरह मजबूत हो जाएगा। आपकी इजाजत से मैं चाहता हूँ कि आप मेरी बेटी इस्लाहान से शादी कर लो, इत्तिहाद की अलामत के तौर पर। यह सुनकर अर्तुल भाई चौंक जाते हैं और परेशान हो जाते हैं। तभी वहाँ हलीमा सुल्तान दाखिल होती है और कहती है खाना तैयार है, आप आ सकते हैं। ये कहकर हलीमा बाहर चली जाती है। फिर अर्तुल भाई जानदार से कहते हैं चलिए जानदार साहब खाने का इंतजाम हो चुका है। जानदार अर्तुल भाई का हाथ पकड़कर रोकता है और कहता है कि इस बारे में आप कुछ नहीं कहोगे अर्तुल साहब? अर्तुल भाई कहते हैं बाहर सब हमारा इंतजार कर रहे हैं, हमें खाने के लिए इंतजार नहीं कराना चाहिए, हम इस मामले में खाने के बाद बात करेंगे। फिर दोनों उठकर मरकजी खेमे में आ जाते हैं जहाँ दस्तरखान लगा हुआ होता है। फिर अर्तुल भाई हाथों से इशारा करते हुए सभी को बैठने के लिए कहते हैं। इस्लाहान और जानदार के साथी अर्तुल भाई को बहुत ध्यान से देखने लगते हैं। अर्तुल भाई दुआंग और बनो जिजेक को उनके होने वाले बच्चे के लिए मुबारकबाद देते हैं। इसके बाद खाना शुरू हो जाता है। खाने के दरमियान ओराल कहता है अर्तुल साहब जैसे आपकी दौलत में इजाफा हुआ है ऐसे ही दुश्मनों में भी इजाफा होगा। अर्तुल भाई कहते हैं हम दुश्मनों को शिकस्त देकर आज दावत मना रहे हैं और जितने भी दुश्मन थे हमारे हमने उन्हें सबको खत्म कर दिया है। हमारे दुश्मनों को बढ़ने दें ताकि हमारे सिपाहियों की तलवारों को बिल्कुल भी जंग न लग सके। ओराल कहता है इसमें कोई शक नहीं, लेकिन जैसे जैसे आपके दुश्मनों में इजाफा हो रहा है वैसे वैसे आपको दोस्तों में भी इजाफा करना चाहिए ताकि जंग के वक्त वो आपके साथ मिलकर लड़ सके। हायमा खाला कहती है हमेशा दोस्त बनाना दुश्मन बनाने से बेहतर होता है। हम बानो जिजेक को दुर्गा कबीले से ब्याह कर लाए थे, अब ऐसे ही हमें जावेदर कबीले से शादी के जरिए इत्तिहाद को मजबूत करना चाहिए। ये सुनकर इस्लाहान के चेहरे पर मुस्कुराहट आती है और वो नीचे ही नीचे मुस्कुराने लगती है। इनकी बात सुनकर चोलपन कहती है हायमा खाला मुझे उम्मीद है ये दिन जल्दी हमें देखने के लिए नसीब होंगे। जानदार कहता है सच ये है अर्तुल साहब, शादी के जरिए हम दोनों के ताल्लुकात मजीद मजबूत हो जाएंगे। अर्तुल भाई कहते हैं हमें सब तुर्कों के कबीलों को इत्तिहाद में मजबूत करना चाहिए, न कि सिर्फ दो कबीलों के, हम बहुत ज्यादा बिखरे हुए हैं। जानदार कहता है आप बिल्कुल सही कह रहे हो अर्तुल साहब, मैं आपकी ऐसी सोच को बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ। ओराल कहता है आस पास के तुर्क कबीले सबसे बड़े ताकतवर और बड़े कबीले का साथ देंगे और जावेदर कबीला दूसरे कबीलों से ज्यादा ताकतवर है। जानदार साहब का पुरसकून साया ने किसी भी आने वाली बलाओं से महफूज रखेगा। अर्तुल भाई कहते हैं ओराल साहब हम चंद लोगों के साथ लड़ते हैं जब तक कि उनके सांसें खत्म नहीं हो जाती, हम सिर्फ ये उम्मीद करते हैं कि इन जमीनों पर अमन कायम हो और अमन कायम करने के लिए हमें अकीदत, जुर्रत और हिम्मत दरकार होती है और जिस कबीले में ये खूबियाँ मौजूद होती हैं वो दूसरे कबीलों को अपने झंडे के नीचे इकट्ठा करेगा। और जहाँ तक जानदार साहब के साए की और इनकी रहबरी की बात है, मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि आप तकब्बुर का शिकार नहीं बनोगे इंशाअल्लाह। ये सुनकर ओराल और जावेदर कबीले वाले सब लोग चौंक जाते हैं। फिर सब लोग दोबारा खाना खाना शुरू कर देते हैं। दूसरी जानिब हाली बाजार में तुर्गुत और उनके सिपाही हाली बाजार के सराय में खाना खा रहे थे। तुर्गुत बामसी से कहता है हम सब एक साथ हैं, चलो हमें कोई कहानी सुनाओ। इसके बाद बामसी खड़ा हो जाता है और सब सिपाहियों को एक बहादुर जंगजू की मोहब्बत और उसके शहीद, उसकी जुर्रत, उसकी अकीदत की कहानी सुनाता है और कहता है वो जंगजू दुश्मनों की वजह से 16 साल तक अपने प्यार से दूर रहा था। कहानी सुनकर सारे सिपाही बहुत खुश हो जाते हैं। गुनगुन बामसी को छेड़ते हुए चुटकी लेते हुए कहता है तो तुम कब शादी कर रहे हो बामसी? ये सुनकर वहाँ मौजूद सभी सिपाही जोर जोर से हंसने लगते हैं। ये सुनकर बामसी थोड़ा गुस्से में आ जाता है, गुनगुन के पास जाता है और उसके मुच्छों को पकड़कर उसे खड़ा कर देता है और कहता है गुनगुन भाई मैं अपनी तलवार के
साथ शादीशुदा हूँ। आदमी को एक बार बताने से समझ आ जानी चाहिए और मुझे उम्मीद है तुम्हें समझ आ गई होगी। फिर बाम से खंजर निकालकर गुनगुत की मूछें काट डालता है और सब सिपाही गुनगुत को देखकर जोर जोर से हंसने लगते हैं। फिर गुनगुत गुस्से में बाहर निकल जाता है। दूसरी जानिब कई कबीले में खाना खाने के बाद सरदार जानदार कहता है, मैं अपनी कीमती बेटी तुम्हें देना चाहता था ताकि मेरे नवासी एक दिन तुर्क कबीले की रहनुमाई करे और काफिरों के दिलों में खौफ पैदा करे। पर देखो क्या हुआ, अर्तुल भाई एक कब्र की तरह खामोश है। अर्तुल भाई कहते हैं, आपने मुझे बहुत इज्जत बख्शी है जानदार साहब, मुझे भी ऐसी ही चीजों की ख्वाहिश है, लेकिन जो बोझ और जो जिम्मेदारी आप मेरे कंधों पे डालना चाहते हैं वो बोझ बिल्कुल भी हल्का नहीं है। मुझे जरूर इस बारे में सोचना होगा। जानदार कहता है, मैं जो भी बात कहता हूँ बहुत सोच समझ कर कहता हूँ। मेरा मकसद आपस में इत्तेहाद को बढ़ाना था, लेकिन इसके बजाय हमारा इत्तेहाद अब कमजोर हो गया है। आप मेरे अल्फाजों को गनीमत मत समझो अर्तुल साहब। अर्तुल भाई कहते हैं, ना ही किसी गनीमत और ना ही किसी जीत को एक आदमी को अपनी ईमानदारी खोने पर आमादा करनी चाहिए जानदार साहब। और कहता है, हम जानते हैं कि आप कितनी इज्जतदार और शरीफ आदमी हैं। जब जानदार साहब आपको अपनी बेटी के काबिल समझते हैं तो आपको भी उनके एहसान का बदला चुकाना चाहिए। और जहाँ तक हाली बाजार का मसला है, अगर हम अपने तिजारत का तजुर्बा इस्तेमाल करें तो बाजार बहुत ज्यादा तरक्की करेगा। अर्तुल भाई कहते हैं, तो क्या आप सिमोन को मारकर बाजार पर अपना हक जताना चाहते हैं औरल साहब? और कहता है, अर्तुल साहब हाल बाजार फतेह का इनाम है। आपने बाजार फतेह किया है और मैंने सिमोन को कत्ल किया है जो आपके हाथों से निकल चुका था, तो इस तरह से मेरा हक जताना एक जरूरी बात है। अर्तुल भाई को सोचकर कहते हैं, मुझे लग रहा है कि आप सब बिल्कुल तैयार होकर आए हैं। ये पहली बार है कि मैंने आप सबको एक साथ इकट्ठा देखा है। मैं आप सबके लिए बहुत खुश हूँ। और जहाँ तक शादी की बात है, मैं अपने घर वालों से बात करूंगा और फिर किसी नतीजे पर पहुँचूंगा। फिर अलियार कहता है, अर्तुल साहब मेरे बाबा और अलियार साहब बस यही चाहते हैं कि हम सब इकट्ठे एक साथ मुत्तहिद रहें। आखिर जावेदर कबीला इतना मजबूत जरूर है कि एक दुश्मन के सामने खड़ा होकर अपने दोस्त की हिफाजत कर सके। जानदार कहता है, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मुझे रुसवा नहीं करोगे और मेरी रात एक अच्छी खबर के साथ खत्म होगी इंशाल्लाह। फिर जानदार और अलियार तीनों खड़े हो जाते हैं और अर्तुल भाई से इजाजत लेकर बाहर चले जाते हैं। उनके जाने के बाद अर्तुल भाई सिपाही अब्दुर्रहमान को आवाज लगाते हैं। अब्दुर्रहमान अंदर आता है और अर्तुल भाई अब्दुर्रहमान से कहते हैं, हाइमा अम्मा से कहो मैं अर्तुल भाई के खेमे में आपका इंतजार कर रहा हूँ। अर्तुल भाई यहाँ गहरी सोच में होते हैं। और नाजरीन, हमारा एपिसोड यहाँ अपने इख्तिताम को पहुँचता है। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मजीद वीडियो के लिए लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज। अब बात करते हैं 8वीं बहस की। इस बहस में हम बात करेंगे हिस्पानिया के घेरा तंग करने के सिलसिले में हसन बिन खैरुद्दीन की पॉलिसी के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। हसन बिन खैरुद्दीन ने मुस्तगानम में कामयाबी को मौका गनीमत ख्याल करते हुए बहरान से हिस्पानवी मरकज़ का नाम और निशान मिटाने का अज़्म कर लिया। अल-जज़ायर के शहर में उस्मानी फ़ौजों के अलावा जदीद मुनज़्ज़म और इताअत शौर फ़ौजों की फराहमी की तैयारियां शुरू कर दी और ज़ाविया से 10,000 आदमी फराहम कर लिए गए। इसके अलावा हसन ने एक और लश्कर तरतीब दिया और इसकी ज़माम क़यादत अपने वालिद के एक पुराने मददगार के हाथ में दी। इसी दौरान मकामी फ़ौजों की तायद और नुसरत हासिल करने की भी कोशिश की और इस मकसद के लिए सुल्तान को बिन काजी की बेटी से शादी कर ली। इस शादी का एक और फ़ायदा भी हुआ कि इसकी वजह से उसे एक और कबायली सरदार अब्दुल अजीज़ बिन अब्बास के मुकाबले में इब्न काजी की फ़ौज से मदद हासिल करने का मौका मिल गया। अब्दुल अजीज़ अब्बास ने मगरिब में अपनी खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया था और इस वजह से उस्मानी बहरी बेड़ा हमेशा हिजर बादेस और तगना के दोनों शहरों पर चक्कर लगाता रहता था। 965 हिजरी बामुताबिक 1558 ईस्वी में हसन बिन खैरुद्दीन ने बोहिया राइस को बादेस का कायद मुकर्रर किया। बादेस ने
کورتمبا سے لے کر رائس سانت فنسٹ کا علاقہ تاراج کر ڈالا۔ بعد میں اس کے زیر قیادت کئی جہاز آئے اور یہ بجاپور پر جبل طارق کی تنگنائی کے سردار کے لقب سے موسوم ہوا۔ ایک ہسپانوی رپورٹ جس کو فرانسکو ڈی ایبانیر نے قلم بند کیا ہے میں مذکور ہے کہ بوہیا کے پاس 4 جنگی جہاز ہیں۔ پہلا جہاز جس کی یہ خود قیادت کر رہا ہے، اس پر عثمانی سوار ہیں جو تیر کمان منجیق سے لیس ہیں۔ دوسرے جہاز کی قیادت قرہامی کر رہا ہے اور اس پر 80 عثمانی جنگجو ہیں، ان کے پاس بھی اس طرح کا اسلحہ ہے۔ تیسرے جہاز کا قائد مراد رائس ہے اور اس پر 70 فوجی سوار ہیں، جبکہ چوتھے جہاز کے سپاہیوں کی تعداد بھی 70 ہے اور ان کے پاس بھی وہی اسلحہ یعنی تیر کمان ہے۔ ان 4 جہازوں کے علاوہ جو کام کر رہے ہیں اور جنہوں نے تنگنائی کے پانیوں کو عبور کر لیا ہے، بادیس میں اس کے پاس 2 اور جہاز بھی ہیں۔ تیسرے جہاز پر بھی کام شروع ہے۔ بادیس کے جہازوں کے ساتھ تطوان، الرائس اور سلا کے جہاز بھی سرگرم عمل ہیں۔ تطوان میں 3 جہاز ہیں جو ضخامت میں چھوٹے ہیں۔ الرائش میں 3 جہاز اس کے علاوہ ہیں جو تطوان کے جہازوں کی شکل پر ہیں۔ سلا میں 2 جہاز ہیں جو تطوان اور الرائش کے جہازوں سے بالکل مختلف ہیں، لیکن دوسرے جہاز یوحیا کی قیادت میں نہیں ہیں۔ حسن بن خیر الدین نے اسلامی جنگی جہازوں کو اندلس کے ساحلوں پر حملہ کرنے اور ہندوستان کے جہازوں پر قبضہ کرنے کا حکم دے رکھا ہے، جس کی وجہ سے آمد و رفت اور تجارت ٹھپ ہو کر رہ گئی ہے۔ اشبیلیہ کے تاجروں نے اس امر کی اسپانوی بادشاہ سے شکایت بھی کی ہے۔ انہوں نے بادشاہ کو بتایا ہے کہ بادیس کی بحریے اور دوسرے اسلامی جہاز سمندر میں جہاز رانی کے راستوں اور ہندوستان کے ساتھ تجارتی راستوں پر بڑی تباہی مچا رہے ہیں۔ کوئی جہاز بوہیا کی اجازت کے بغیر سمندر میں نہیں چل سکتا۔ ہسپانیہ کے ساحلی علاقوں پر خوف و ہراس کا یہ عالم ہے کہ لوگ خوف کے مارے زمینیں بھی کاشت نہیں کرتے۔ انہیں اندیشہ ہے کہ کہیں کام کے دوران عثمانی کا گھیراؤ نہ کر لے۔ اسی طرح شکاری بھی ساحلوں سے زیادہ دور نہیں جاتے تھے۔ اب بات کرتے ہیں مولوی عبداللہ کی پالیسی کے بارے میں۔ مولا عبداللہ اپنے والد کی پالیسی پر کاربند تھا۔ اس کا مقصد تھا مغرب میں اپنے ہدف کو پانے کے لیے ڈٹ جانا اور عثمانیوں کے دشمنوں ہسپانیہ اور پرتگال کے ساتھ معاہدہ کر کے اور ان کے ساتھ خوشگوار تعلقات پیدا کر کے اس مقصد میں
ان سے امداد حاصل کرنا۔ نصرانیوں کے ساتھ صلح و آشتی کی اس پالیسی کی وجہ سے اسے یورپی ملکوں کے بہت سے مطالبات ماننا پڑے۔ مثلاً فرانس کے سفیر کا اس نے استقبال کیا اور اس کے ہاتھوں امیر انطونیو ڈی بربون کے نام ایک خط ارسال کیا، جس میں فرانسیسی مطالبات کو ماننے پر اپنی آمادگی کا اظہار کیا گیا تھا۔ شوال 966 ہجری بمطابق جولائی 1559 میں فرانسیسی امیر مولا عبداللہ کے درمیان ایک معاہدہ ہوا۔ اس معاہدے میں قرار پایا کہ عبداللہ فرانس کو ایک بندرگاہ پیش کرے گا، جس کی عوض فرانس اسے اسلحہ اور حربی سامان دینے کے علاوہ ایک فوجی دستہ مہیا کرائے گا جو غالب کا خاص باڈی گارڈ ہونے کی ڈیوٹی دے گا، کیونکہ عبداللہ اب ترکی محافظوں پر بھروسہ نہیں کر سکتا تھا۔ جنہوں نے اس کے والد محمد الشیخ کو قتل کرنے کا جرم کا ارتکاب کیا تھا۔ 21 جمادی الاول 966 ہجری بمطابق 13 اپریل 1559 عیسوی کو ہسپانیہ اور کاتو کمبر سیس کے درمیان معاہدہ ہوا، اور اس معاہدہ کا نتیجے میں اٹلی کی جنگ رک گئی۔ فرانس کی کوشش تھی کہ کوئی ایسا طریقہ اختیار کیا جائے کہ اسپانیہ کے ساتھ جنگ کا یہ سلسلہ پھر سے شروع ہو جائے، کیونکہ فلپ ثانی کو یورپ میں بہت زیادہ مقبولیت حاصل ہو چکی تھی، اس لیے کہ مذکورہ معاہدہ نے اسپانیہ کے اٹلی میں اثر و رسوخ کو زیادہ کرنے میں مدد کی تھی، اور فرانس اس اثر و رسوخ سے خوف زدہ تھا، اور اس وجہ سے مغرب کی اسلامی سلطنت سے تعلقات پیدا کرنے کی پوری کوشش کر رہا تھا۔ شاید یہی وجہ تھی کہ دولت عثمانیہ کا موقف اس معاہدے کے بارے ایجابی نہیں تھا، کیونکہ اسے اس بات میں تعمیل تھا کہ فرانس سعودیوں کے ساتھ مل کر کوئی وسیع کردار ادا کر سکے گا۔ دولت عثمانیہ اور فرانس کا ٹارگٹ ایک ہی تھا، ہسپانیہ پر حملہ کرنا، اگرچہ دونوں نظریات کے حوالے سے مختلف تھے۔ فرانس چاہتا تھا کہ اسپانیہ پر حملہ کر کے فتح حاصل کرے اور بحر متوسط سے اس کی سیادت کا خاتمہ کر دے، لیکن دولت عثمانیہ کا ہدف تھا ہسپانوی حاکموں سے مسلمانوں کو بچانا اور اندلس کی سرزمین پر دوبارہ مسلمانوں کو قبضہ دلانا۔ 966 ہجری بمطابق 1569 عیسوی کو حسن بن خیر الدین نے اس طرف توجہ مبذول کی اور اپنی فوج کو قلعہ بنی عباس کے امیر عبدالعزیز کے زیر نگی علاقوں کی طرف مارچ کرنے کا حکم دے دیا۔ اس حملے میں میلا اور اس کا قلعہ اور بنی برجا کے شہروں پر قبضہ ہو گیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ عثمانیوں کی وہاں پوزیشن کافی مضبوط تھی۔
حسن بن خیر الدین نے 400 سپاہیوں کو وہاں نگہبانی کے لیے چھوڑا اور خود باقی فوج کو لے کر بربرہ کی اطراف میں بلاد حمزہ کی طرف واپس لوٹ آیا۔ اس دوران قلعہ بنی عباس کے امیر عبدالعزیز نے عثمانی فوجی دستہ پر حملہ بول دیا۔ عثمانی محافظ دستے اور امیر عبدالعزیز کی فوج کے درمیان گھمسان کی لڑائیاں ہوئیں۔ بالآخر ایک لڑائی میں قلعہ بنی عباس کے امیر عبدالعزیز مارے گئے۔ ان کی جگہ احمد مقران نے لی، جو کوکے نواحی علاقوں کا سردار تھا۔ حسن بن خیر الدین اس کو تسلیم کر لیا گیا۔ ٹوینس اور الجزائر کے علاقے میں مسیح تاجروں کو پریشان کرنے کی مہم میں شدت آ گئی، کیونکہ مسیحی جہازوں پر حملے ہونے لگے تھے۔ اسی طرح ان بندرگاہوں سے بعض بری لڑاکا فوجیں بھی بھیجی گئیں اور مشرق میں سلطان کی مدد کے لیے بحری بیڑے کا ایک حصہ بھی روانہ ہوا۔ اب بات کرتے ہیں عثمانی بحری بیڑا ٹوینس میں جربہ پر حملہ کس طرح کرتا ہے۔ رمضان 967 ہجری بمطابق مئی 1560 عیسوی کو عثمانی بحری بیڑا نے پیالی پاشا کی قیادت میں جربہ کے جزیرے پر حملہ کر دیا اور ہسپانیوں کے خلاف اس بیڑے نے اپنے مقاصد میں کامیابی حاصل کر لی۔ ہسپانوی جنہوں نے فرانس سے مدد طلب کرنے میں بھی کوئی اور محسوس نہ کی، ناکام رہے۔ اس کے بعد یہ بات بالکل طے تھی کہ پیالی پاشا قسطنطنیہ واپس جانے سے کچھ عرصے پہلے بحر متوسط میں غارت گری ضرور کرے گا، لیکن دوغوس پاشا، جس کو داخلی شورشوں نے بے حد پریشان کر رکھا تھا، اس نے پیالی پاشا کو اس بات کا قائل کر لیا کہ وہ طرابلس کا رخ کرے اور تاجورا کے قریب بغاوت کو فرد کرنے میں اس کی مدد کرے۔ پیالی پاشا فاتحین کی طرح طرابلس پہنچا اور شہر میں بڑے تز و احتشام سے داخل ہوا۔ اس کے جہاز جھنڈوں اور امتیازی نشانات سے سجے ہوئے تھے۔ زیب و زینت کا یہ سارا سامان دشمن سے چھینا گیا تھا اور مال غنیمت میں بانٹ دیا گیا تھا۔ دشمنوں کے جھنڈے سرنگوں تھے۔ پیالی پاشا طرابلس میں صرف چند دن ٹھہرا۔ یہ چند دن تاجورا کے باسیوں کو سرزنش کرنے کے لیے کافی تھے۔ اس کے بعد وہ اپنے بحری بیڑے کو لے اپنی دارالحکومت کی طرف روانہ ہو گیا۔ اب بات کرتے ہیں حسن بن خیر الدین کی گرفتاری اور استنبول کی طرف اس کی روانگی۔ حسن بن خیر الدین مغرب پر حملے کی تیاریوں میں مصروف رہا۔ اس نے قبائلوں کی ایک ایسی فوج بنانا شروع کی جس کو وہ اپنی عدم موجودگی میں الجزائر کی حفاظت کی ذمہ داری سونپنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ ینگ چیری فوج پر، جنہوں نے
خطروں کا محسوس کر لیا تھا ان پر بھروسہ نہیں کر سکتا تھا۔ موسم سرما 696 ہجری بمطابق 1561 عیسوی کو عثمانیوں نے حسن پاشا اور اس کے ساتھیوں کو گرفتار کر لیا اور 5 جولاں استنبول بھیج دیا۔ حسن پاشا کے ساتھ فوج کے چند سردار بھی استنبول کے لیے روانہ ہوئے تاکہ وہ سلطان کی خدمت میں اس بات کو بیان کر سکیں کہ کن اسباب کی بنا پر حسن پاشا کو گرفتار کیا گیا۔ گویا ان کا کام تھا حسن پاشا پر لگائے جانے والے ان الزامات کو ثابت کرنا کہ وہ ترکی ٹریننگ سینٹر کو ختم کرنا چاہتا ہے اور مقامی لشکر پر اعتماد کر کے سلطان کے خلاف اپنی خود مختاری کا اعلان کرنا چاہتا ہے۔ لیکن سلطان نے احمد پاشا کی قیادت میں بحری لشکر بھیجا تاکہ باغیوں کو سزا دے اور بدنظمی پر قابو پایا جا سکے۔ احمد پاشا بغاوت کے سرغنوں کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہو گیا اور ان تمام فتنوں پر پردازوں کو استنبول بھیج دیا۔ اب بات کرتے ہیں حسن بن خیر الدین کی الجزائر واپسی کے بارے میں۔ عثمانی فرمانروا سلیمان قانونی نے 970 ہجری بمطابق 1562 عیسوی کے اواخر میں حسن بن خیر الدین کو تیسری مرتبہ پورے عزت و احترام کے ساتھ الجزائر واپس بھیج دیا اور پہلے کی طرح بیل بکیا کا منصب اسے سونپ دیا گیا۔ حسن بن خیر الدین استنبول سے واپس الجزائر روانہ ہوا تو اس کے ساتھ 10 جنگی جہاز اور اسلحہ سے لیس فوجی قوت بھی تھی۔ استنبول سے الجزائر واپس آ کر 5 ماہ تک حسن بن خیر الدین تیاری کرتا رہا اور وہران اور ایک بڑی بندرگاہ پر حملہ کرنے کے لیے انتظامات مکمل کرنے میں لگا رہا۔ الجزائر روانہ ہوا تو اس کے ساتھ 10 جنگی اور اسلحہ سے لیس فوجی قوت بھی تھی۔ استنبول سے الجزائر واپس آ کر اب الجزائر کے صرف یہی 2 علاقے تھے جو ابھی تک ہسپانیہ کے قبضے میں تھے۔ 971 ہجری بمطابق 1563 عیسوی حسن بن خیر الدین الجزائر سے نکلا اور مغرب کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس کے ساتھ ایک لشکر جرار تھا جو 15,000 گنزو یعنی کہ بندوق چلانے والے 1,000 نوجوان گھڑ سواروں جو احمد مقرن زواوی کی زیر قیادت تھے 12,000 جوانوں جو زاوا اور بنی عباس سے تھے پر مشتمل ایک لشکر تھا۔ رہا فوج کے کھانے پینے کا سامان اور رسد تو اسے عثمانی بحری بیڑا مستغانم میں پہنچا چکا تھا جسے حسن نے اپنی کارروائیوں کا مرکز قرار دیا ہوا تھا۔ 13 اپریل کو حسن بن خیر الدین اپنی پوری فوج کے ہمراہ وہران کے شہر کے سامنے تھا۔ فوج کو آگے بڑھ کر شہر کا محاصرہ کرنے کا حکم دے دیا۔ ہسپانوی پہلے سے ہی جنگ کے لیے
تیار بیٹھے تھے فوراً قلعہ بند ہو گئے اور مورچوں میں بیٹھ کر اسلامی فوج کے حملوں کا جواب دینے لگے۔ ویران کے حاکم کی درخواست پر ہسپانیہ اور پرتگال کی طرف سے مسلسل امداد پہنچنا شروع ہو گئی، جبکہ عثمانی فوجیں 2 مرحلوں کی مسافت پر تھیں اور بیلربک خود 6 مراحل کے فاصلے پر تھا۔ حسن بن خیر الدین کو مجبوراً محاصرہ اٹھا کر پیچھے ہٹنا پڑا، کیونکہ مالٹا جو ہسپانیوں اور پرتگالیوں کا مرکز تھا بے تحاشا امداد بھیج رہا تھا۔ ایسے میں شہر کی فتح غیر یقینی تھی اور اس طرح حسن بن خیر الدین اپنے ہدف کو پانے میں ناکام رہا، کیونکہ فلپ ثانی نے ہسپانوی بحریے کے لیے ایک ایسا پروگرام ترتیب دیا جس کی وہ خواہش رکھتے تھے۔ اٹلی اور کتونیا میں جہاز سازی کے لیے ایک عمارت تعمیر کی۔ اس طرح ہسپانیہ کو مالی امداد دینے کے لیے پاپیت نے اپنا اثر رسوخ استعمال کیا۔ قسطنطنیہ کے قانون ساز اداروں کا ایک اجتماع ہوا۔ یہ اجتماع معمول کا اجتماع نہیں تھا، اس میں یہ قرارداد منظور ہوئی کہ ہسپانیہ کو مالی امداد دی جائے تاکہ وہ عثمانیوں کے خلاف جنگ میں اس کی مددگار ثابت ہو۔ ان کوششوں کے نتیجے میں ہسپانیہ نے اپنے آپ کو نئے سرے سے منظم کیا اور 971 ہجری بمطابق 1563 عیسوی میں وہران میں عثمانیوں کو شکست سے دوچار کر دیا۔ اب فلپ ثانی نے جزیرہ بادیس پر قبضہ کرنے کے لیے تیاری شروع کر دی تھی، چونکہ وہ وہران میں عثمانیوں کے خلاف کامیابی حاصل کر چکا تھا، اس لیے اس فتح نے اس کے حوصلے بلند کر دیے تھے۔ 971 ہجری بمطابق 1563 عیسوی کو اس نے اپنی بحریہ کو بادیس پر حملہ کرنے کے لیے روانہ کر دیا۔ مجاہدین نے سخت مقابلہ کیا اور اسپانوی بحریہ ناکام واپس لوٹی۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ جزیرہ بادیس جبل طارق سے قریب ترین علاقہ تھا جو مغرب کی حدود میں شامل تھا۔ اس جزیرے کو مجاہدین کے نزدیک ایک اہم بندرگاہ کی حیثیت حاصل تھی، کیونکہ وہ یہاں سے بآسانی پانیوں کو عبور کر کے اندلس میں داخل ہو سکتے تھے اور اپنے اندلس مسلمان بھائیوں کو ہسپانیہ کے علاقوں میں امداد فراہم کر سکتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ اس سے پہلے بھی اس جزیرے پر کئی حملے ہو چکے تھے۔ اس کے علاوہ عثمانیوں کا اس جزیرے پر قابض ہونا سیادیوں کے لیے بڑی پریشانی کا باعث تھا۔ وہ اس قبضے کی وجہ سے عثمانیوں سے ہر وقت خوف زدہ رہنے لگے تھے، کیونکہ انہیں اندیشہ تھا کہ وہ اس جزیرے سے نکل کر مغرب پر حملہ وار ہو جائیں گے۔ سلطان سعد غالب اللہ نے ہسپانیہ کے ساتھ اس بات پر اتفاق کیا کہ وہ بادیس کے مقابلے میں ہسپانیہ کی مدد کرے گا۔ بہت سے علاقے اس کے سپرد کر کے وہاں سے مسلمانوں کو ہجرت کا حکم دے دے گا، بشرطے کہ وہ اس کے بدلے مغربی ساحلوں کو حفاظت کرے اور اس علاقے میں
عثمانی بحریے کا راستہ روکنے کی کوشش کرے۔ عثمانی بحریہ جو حملہ کرنے کی تیاری کر رہی تھی، جب اسے اس گٹھ جوڑ کا علم ہوا تو اس نے جنگ کرنے کا ارادہ ترک کر دیا اور الجزائر واپس چلے گئے۔ 971 ہجری بمطابق 1563 عیسوی کے اواخر میں پادیس میں بہویا رئیس کو اپنے منصب سے معزول کر دیا گیا۔ عثمانیوں نے جنگ کا ارادہ ترک کر کے الجزائر کی واپسی کی راہ لی۔ اب اس کے سامنے مشرق میں جزیرہ مالٹا کی ایک مہم تھی۔ اب بات کرتے ہیں مالٹا پر فوج کشی کے بارے میں۔ سلطان سلیمان قانونی نے جزیرہ مالٹا کو فتح کرنے کا پختہ ارادہ کر لیا، جو بحر متوسط میں مسیحیوں کا مضبوط قلعہ تھا، اور جیسا کہ گزشتہ صفحات میں ذکر ہو چکا ہے کہ مقدس یوحنا کے گھڑ سواروں کا مستقر تھا۔ سلطان سلیمان نے اپنا بحری بیڑا اس مہم پر روانہ کیا اور امیل بحری بیالی پاشا کو حکم دیا کہ وہ خود اس مہم کی قیادت کرے، اس مہم میں شریک ہوں اور مالٹا پہنچیں تاکہ اس جزیرے کو فتح کرنے کے بعد بقیہ اسلامی قلعوں پر جن پر غنیم نے قبضہ جمع رکھا تھا فتح کیا جائے۔ حسن بن خیر الدین 25 جہازوں اور 3000 سپاہیوں کا ایک لشکر لے کر سلطان کے حکم سے مالٹا کی مہم کے لیے روانہ ہو گیا۔ 18 مئی کو اسلامی بحریہ جزیرہ مالٹا کے بالمقابل پہنچی اور اس کا مضبوطی سے محاصرہ کر لیا۔ مسیح اس کارروائی سے قطعاً غافل نہ تھے۔ فوراً انہوں نے اپنے بحری بیڑوں اور جنگجوؤں کو مسلمانوں کے سامنے لا کھڑا کیا۔ سسلی کے نائب الملک کی قیادت میں فوراً مدد پہنچ گئی۔ 28 جہازوں پر مشتمل حربی بیڑا بھی میدان میں اتر پڑا۔ جہازوں پر جنگجوؤں کی ایک بہت بڑی تعداد سوار تھی۔ دونوں فوجوں میں زور کا رن پڑا، لیکن خوریزی لڑائی کے باوجود یہ جزیرہ فتح نہ ہو سکا۔ مجبوراً مسلمانوں کو پیچھے ہٹنا پڑا اور آخر 18 ربیع الاول 973 ہجری بمطابق 8 ستمبر 1565 عیسوی کو مسلمانوں نے واپسی کی راہ لی۔ اب بات کرتے ہیں حسن بن خیر الدین بار بروسہ عثمانیہ بحری کا کمانڈر نچیف کے بارے میں۔ سلطان سلیمان قانونی کے بعد اس کا بیٹا سلطان سہیم خان ثانی تخت نشین ہوا، اور اس نے حسن بن خیر الدین کو ترکی بحریے کے کمانڈر نچیف کے منصب پر فائز کر دیا۔ حسن الجزائر سے روانہ ہوا اور 975 ہجری بمطابق 1567 عیسوی کو استنبول پہنچا۔ اس کی جگہ الجزائر میں محمد بن صالح کو بیل ربائی کا منصب دیا گیا۔